नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगी कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सब्सक्राइबर पूरे हो सकें। मेरी शादी को तकरीबन 1 साल हो गया था। मैं अपने ससुराल में बहुत खुश थी। मेरा ससुराल कोई बहुत लंबा चौड़ा नहीं था। सिर्फ मेरे शौहर और मेरे ससुर थे। सास पहले ही फौत हो चुकी थी और मेरे शौहर अपने माँ बाप के एक ही बेटे थे। मेरे वालिदैन इस रिश्ते पर बहुत खुश थे कि बहुत लंबा चौड़ा ससुराल नहीं होगा तो ज़्यादा मसाइल भी नहीं होंगे, मैं बहुत सारे मसाइल से बच जाऊंगी। यह सोच के बहुत खुश थी और सच था कि वो दोनों बहुत अच्छे ही थे। और मेरे ससुर को खाना पकाने का बहुत शौक़ था और शौहर और ससुर के काम पर जाने के बाद मैं घर पर अकेली होती थी, इसलिए अपनी तन्हाई को ख़त्म करने के लिए तरह तरह के खाने बनाती रहती थी और घर की सजावट वगैरह में लगी रहती थी। इस बात से मेरे शौहर और ससुर दोनों बहुत खुश थे। एक छुट्टी के दिन मेरे ससुर खुद खाना बनाते थे कि तुम सारा हफ्ता खाना बनाती हो, आज तुम्हें खाना बनाने की छुट्टी है। मैं तो इनकी इस बात से बहुत खुश होती क्योंकि इतना ख्याल रखने वाले लोग हैं। कोई ये बात सुनता या देखता एक दफ़ा तो मेरी किस्मत पर रश्क करता और शायद मैं खुद को खुशकिस्मत तरीन ही समझती थी अगर वो मेरे साथ ना होता। मेरे शौहर ने नया कारोबार शुरू किया, इस वजह से इन्हें दूसरे शहर जाना पड़ जाता था। क्योंकि मेरे ससुर बहुत अच्छे थे इसलिए मुझे कभी भी मसला नहीं हुआ था और मैं खुशी खुशी शौहर को जाने की इजाज़त दे देती थी कि ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहा। और कुछ माह से मेरे ससुर की पेंशन हो गई थी और वो घर पर ही होते थे और अक्सर खाना वो बना दिया करते थे। लेकिन एक दफ़ा जब मेरे शौहर दूसरे शहर गए तो मेरे पास भी करने को कोई काम नहीं था। मैंने ससुर से कहा कि मैं खाना बनाती हूँ, लेकिन मेरे ससुर नहीं माने और ज़िद की कि खाना तो मैं ही बनाऊँगा। मैं भी खामोश हो गई कि इतने प्यार से कह रहे हैं तो अच्छा नहीं लगता। ससुर ने खाना बनाया और मैं खाना खाकर सो गई। और हैरत की बात यह कि मुझे लेटते ही नींद आ गई और मैंने इस चीज़ को ज़्यादा नहीं सोचा। जब मैं सुबह उठी तो मेरे कपड़ों पर गंद लगा हुआ था। मैंने इस बात का जिक्र किसी से ना ही किया और ना ही मेरी ऐसी सोच थी। मुझे तजस्सुस होने लगा ऐसे क्यों होता है, क्योंकि मैं जब भी खाना बनाती हूँ सुकून से खाना खाती हूँ और मुझे लेटते हुए कभी नींद नहीं आई थी कि मेरी बचपन की आदत थी। मैं कुछ देर करवटें लेती रहती थी, इसके बाद मुझे नींद आती थी। लेकिन जो 2 दिन मुझे अचानक नींद आई, ससुर ने खाना बनाया था। मसला ये था कि मैं इस बात का जिक्र किसी से नहीं कर सकती थी, क्योंकि अगर शौहर को बताती तो कोई भी इंसान अपने बाप के बारे में गलत नहीं सुन सकता था और वो मुझे ही इल्ज़ाम देते थे। घर में और कोई भी नहीं था और माँ बाप को मैं बताकर परेशान नहीं करना चाहती थी। मैं परेशान रहने लगी और ससुर से बचने की कोशिश करने लगी, लेकिन क्योंकि वो सारा दिन घर होते थे, शौहर नहीं होते थे, इसलिए मुझे इन्हीं से बात करनी पड़ती थी और वो भी मुझे बस हर वक्त अपने आगे पीछे रखना चाहते थे। जो पहले मुझे अजीब नहीं लगता था, लेकिन अब मुझे सब अच्छा नहीं लगता था। तो मैं चाहती थी कि मैं इनके सामने ना हूँ, लेकिन एक घर में रहते हुए ये क्यों कर मुमकिन हो सकता था। फिर एक दिन तो इंतहा ही हो गई और मेरे शौहर को ज़बरदस्ती मेरे ससुर ने दूसरे शहर भेज दिया कि जाकर वहाँ का काम लेकर आओ। तो वो कहते रहे कि वहाँ कोई काम नहीं है, मेरा जाना नहीं बनता। लेकिन मेरे ससुर ने इनको डांट दिया कि तुम्हें बड़ा पता है, बार बार काम देखना पड़ता है, इस ऑफ़िस को भी जाके देखो। मजबूर होकर मेरा शौहर दूसरे शहर चला गया। मेरे शौहर के जाते ही इनके चेहरे पर ऐसी चमक नज़र आई जैसे इनकी कोई ख्वाहिश पूरी हो गई हो। मैंने फ़ौरन कहा कि मैं अपनी अम्मी के घर जाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे ससुर ने मना कर दिया कि मेरा बेटा भी अभी यहाँ नहीं है, तुम भी चली गई तो मैं पीछे अकेला रह जाऊँगा, यहीं रह जाओ जब तक वो वापस नहीं आता, फिर चली जाना। और मैं मजबूर हो गई कि मैं तो इनको कुछ कह भी नहीं सकती थी, लेकिन मेरे दिल में जो शक बैठ गया था कैसे ख़त्म हो सकता था। और इस दिन फिर मेरे ससुर ने खाना बनाया, जो कि मैंने कहा मेरा दिल नहीं है इसलिए मैं नहीं खाऊंगी, लेकिन उन्होंने ज़बरदस्ती मुझे थोड़ा सा खिला दिया। फिर खाने के फ़ौरन बाद मुझे नींद आ गई और बिस्तर पर लेटते ही मैं सो गई। सुबह को देखा तो मेरे बिस्तर और कपड़ों दोनों पर गंद लगा था। मुझे गुस्सा आने लगा और मैंने सोच लिया कि अब मैं अपने शौहर को बता के रहूँगी, इसलिए मैंने कपड़े उतार कर इधर वॉशरूम में ही लटका दिए और सोच लिया कि अब ये कपड़े सबूत के तौर पर अपने शौहर को दिखाऊंगी। वो आए तो मुझे मौके की तलाश करने लगी। इनको हकीकत बता दूं, लेकिन मुझे मौका नहीं मिल रहा था क्योंकि मेरे ससुर हर वक्त हमारे साथ रहते थे। रात को जब मेरे शौहर मेरे कमरे में आते
تو میں ان کو ڈھکے چپے الفاظ میں بتانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے مجھے یہ ڈانٹ دیا کہ تم غلط مت سوچو، تمہیں اپنی بیٹی کی طرح پیار کرتے ہیں اور تم ان کے اوپر شک کر رہی ہو۔ میں نے ان کو یقین دلانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ میری بات نہیں مان رہے تھے۔ آخرکار میں نے کپڑے لا کر ان کو دکھا دیے کہ یہ میری بات کا ثبوت ہے، لیکن ان کی آنکھوں پر تو باپ کی محبت کی پٹی بندھی تھی، اس لیے وہ میری کوئی بات بھی ماننے کو تیار نہیں تھے۔ میں نے یقین دلانے کی بہت کوشش کی، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ تم میرے باپ پر الزام لگا کر اپنا کوئی گناہ چھپانے جا رہی ہو۔ میرا باپ رات کو سو جاتا ہے، اسے کیا معلوم کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں، اور تم نہ جانے کس کو بلا لیتی ہو۔ ایسی بات سن کر تو میرے پاؤں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی۔ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ ہم دونوں کی بہت شدید لڑائی ہوئی اور اس کے بعد میں اپنی امی کے گھر چلی گئی۔ 10 سے 15 دن گزر گئے، لیکن انہوں نے پلٹ کر خبر بھی نہ لی۔ اب تو گھر میں سب نے مجھ پر سوال کرنا شروع کر دیا تھا کہ پہلے تو تم کبھی اتنے دن نہیں رہ رہی تھی، کیا ناراض ہو کر آئی ہو؟ اب میں ان کو کیا بتاتی کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ غلط بھی میرے ساتھ ہی ہوا اور میرے شوہر نے میرا یقین بھی نہیں کیا، لیکن میں ان سب کو پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے خاموش تھی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی اب کون سا کھیل کھیلے گی زندگی میرے ساتھ۔ اور کچھ دن گزرنے کے بعد میرے سسر مجھے لینے کے لیے آ گئے کہ بیٹا اتنے دن ہو گئے ہیں ابھی تم گھر نہیں آئی، اس لیے میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ گھر خالی خالی لگ رہا ہے۔ ان کی اس محبت پر میرے گھر والے بہت خوش ہوئے، لیکن میں تو ان کے ساتھ نہیں جانا چاہتی تھی کیونکہ میں تو ان کے بیٹے سے ناراض ہو کر آئی تھی۔ میرے سسر کو بھی شاید معلوم تھا کہ ہماری لڑائی ہوئی ہے، اس لیے انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا جو بھی مسئلہ ہے دونوں بیٹھ کر حل کر لینا، اتنا ناراض ہو کر بیٹھ جانا مسئلے کا حل نہیں۔ وہ سمجھاتے مجھے اپنے ساتھ لے گئے۔ میں مجبور تھی کہ والدین کو کچھ بھی نہیں بتا سکتی تھی، اس لیے مجھے ان کے ساتھ جانا پڑا۔ گھر واپس آ گئی، لیکن میرے شوہر کا موڈ ٹھیک نہیں ہوا۔ انہوں نے مجھے جتا دیا کہ جس سسر پر تم الزام لگا رہی تھی وہی تمہیں گھر واپس لائے ہیں، ورنہ میں تو تمہیں کبھی گھر واپس نہیں لے کر آنا چاہتا تھا۔ میری کوئی غلطی نہ ہوتے ہوئے بھی صرف گھر کو بچانے کے لیے ان سے معافی مانگی اور بہت مشکل سے سب کچھ ٹھیک ہوا۔ اب میں خاموش رہنے لگی تھی اور اپنے شوہر سے کوئی بات بھی نہیں کرتی تھی، لیکن میرے سسر کی وہی روٹین تھی۔ وہ شوق سے کھانے پکاتے اور اکثر ان کا کھانا کھانے کے بعد مجھے نیند آ جاتی۔ یہ جو کچھ بھی تھا مجھے سمجھ نہیں آتی تھی میں کیا کروں۔ میں جتنی بھی کوشش کر لیتی مجھے نیند آ ہی جاتی تھی۔ میں کسی سے بات نہیں کر سکتی تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی تھی۔ زندگی عجیب تر ہوتی چلی جا رہی تھی اور جیسے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا ویسی ہو گئی تھی۔ مجھے اپنے آپ سے گھن آنے لگی تھی کہ نہیں کیا تھا اور کیا بن بیٹھی تھی۔ زندگی ایسے ہی گزر رہی تھی۔ میرے سسر کو بھی میری عادت کا اندازہ ہو گیا تھا، اس لیے مجھ سے زیادہ بات نہیں کرتے تھے، لیکن کھانا بنانے کا سلسلہ اسی طرح جاری تھا۔ اور حق اور سچ تو یہ ہے کہ میرے سسر کے ہاتھ میں بہت ذائقہ تھا۔ جو بھی ایک دفعہ سسر کے ہاتھ کا کھانا کھا لیتا ان کا گرویدہ ہو جاتا، لیکن مجھے تو اب ان کے کھانے سے گھن آتی تھی۔ زندہ رہنے کے لیے کھانا کھانا پڑتا تھا۔ 3 بندوں کے گھر میں اپنے لیے الگ بھی نہیں بنا سکتی تھی، لیکن کہتے ہیں کہ جب انسان بالکل بے بس ہو جاتا ہے تو اللہ پاک وہاں سے راستہ دکھاتے ہیں جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ ایک بہت پرانی دوست جو کہ میرے ساتھ کالج میں پڑھتی تھی اور دوسرے شہر چلی گئی تھی، اپنے شوہر کے ٹرانسفر کی وجہ سے شہر میں واپس آ گئی، اور ایک دن بازار میں خریداری کے دوران اچانک اس سے ملاقات ہو گئی۔ اتنے عرصے بعد دوست کو دیکھ کر فطری بات ہے کہ ہم نے ایک دوسرے سے ملنے کا پروگرام بنا لیا اور ہمارا ایک دوسرے کے گھر میں آنا جانا بھی شروع ہو گیا۔ وہ 2 دفعہ ہمارے گھر آئی تو اس نے میرا اور میرے سسر کا رویہ نوٹ کیا، تو مجھ سے سوال کیا ایسا کیوں ہے؟ میں نے اس کو ساری باتیں بتا دی کہ میرے ساتھ یہ سب ہوا ہے۔ پہلے تو وہ بہت حیران ہوئی اور اس نے وعدہ کیا کہ وہ اس سلسلے میں میری مکمل مدد کرے گی۔ ایک دن جب میرے شوہر ہمیشہ کی طرح ایک دوسرے شہر گئے، میرے سسر نے کھانا بنایا تو میں نے کھانا بنانے کے ساتھ ہی تھوڑا سا کھانا اپنی پلیٹ سے نکال کر چھپا دیا، اور دوسرے دن وہی ہوا جو میرے ساتھ ہمیشہ ہوتا تھا، لیکن میں نے وہ کھانا اپنی دوست کو دے دیا، اور کیونکہ اس کا شوہر ایک سائنسدان تھا اس لیے وہ کھانا لیبارٹری میں ٹیسٹ کیا گیا۔ وہی ہوا جس کا مجھے شک تھا۔ اس کھانے میں نیند کی دوا شامل تھی، اسی وجہ سے مجھے فوراً نیند آ جاتی تھی۔ ایک دفعہ تو میں نے سوچا کہ میں اپنے شوہر کو دکھا دوں
لیکن پھر مجھے وہی ڈر محسوس ہوا کہ وہ کہیں گے کہ تم نے میرے باپ پر الزام لگایا ہے اور اب کی دفعہ مجھے اپنی زندگی سے ہی نکال دیں گے۔ اس ڈر نے میری زبان پر تالے لگا دیے تھے۔ اور پھر ایک دن جب میرا شوہر گھر نہیں تھا، میرے سسر نے کھانا بنایا تھا، تو میں نے اپنی دوست کے مشورے سے وہ کھانا نہیں کھایا، لیکن یہی ظاہر کیا کہ میں نے کھانا کھا لیا ہے اور کمرے میں جا کر لیٹ گئی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ آخر میرے سونے کے بعد ہوتا کیا ہے۔ مجھے لیٹے ہوئے تقریباً آدھا گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ میرے کمرے کا دروازہ کھلا۔ میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے، لیکن میں خاموشی سے لیٹی رہی، کیونکہ آج مجھے اس رات سے پردہ ہٹانا تھا۔ میں نے دیکھا کہ میرے سسر میرے کمرے میں داخل ہوئے ہیں۔ میں نے سوچ لیا کہ اگر وہ میرے ساتھ کچھ الٹا سیدھا کریں گے میں شور مچا دوں گی، لیکن پھر میرے دماغ میں آیا کہ اگر میں نے شور مچا دیا تو کوئی میری بات پر یقین نہیں کرے گا۔ اب تو مجھے خود پر غصہ آنے لگا کہ میں نے سارے رات سے پردہ اٹھانے سے پہلے فون کی ریکارڈنگ آن کیوں نہ کر دی تھی۔ کم از کم یہ سب کچھ ریکارڈ تو ہو جاتا، لیکن جو ہونا تھا وہ ہو گیا۔ اب مجھے یہ دیکھنا تھا میرے سسر کا اگلا قدم کیا ہوگا، اس لیے میں خاموشی سے لیٹی رہی۔ جب ان کو یقین ہو گیا کہ میں حقیقت میں سو چکی ہوں تو انہوں نے اپنا کام کرنا شروع کیا، اور میری تو روح کانپ گئی تھی سب دیکھ کر، لیکن میرے پاس اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے کوئی بھی چیز نہیں تھی، اس لیے میں شوہر کو نہیں بتا سکتی تھی۔ میں نے دوسرے دن دوست کو فون کیا اور سارا کچھ اس کو بتا دیا۔ وہ خود بھی سب سن کر حیران و پریشان رہ گئی۔ اس نے مجھے کہا تمہیں یہ سب کچھ اپنے شوہر کو بتانا ہی ہوگا، لیکن میرا ڈر مجھ پر غالب آ چکا تھا۔ میں شوہر کو کچھ بھی نہیں بتا سکتی تھی۔ میں بند گلی میں آ گئی تھی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی تھی میں کیا کروں۔ میری دوست نے میری مدد کرنے کی ٹھانی اور اس نے کہا وہ خود میرے شوہر سے بات کرے گی۔ ایک دن موقع دیکھ کر اس نے ہم دونوں کو کھانے پر بلا لیا۔ میرے شوہر سے بات شروع کی تو اس بات سن کر میرے شوہر ہتھے سے اکڑ گئے۔ میرے شوہر اس سے ناراض ہو گئے، لیکن جب اس نے آرام سے کہا دیکھیں آپ اس بات کو جان لیں، اگر میری بات غلط ہے تو بے شک آپ اسے چھوڑ دیجیے گا، اور اگر یہ بات سچ ہوئی تو پھر جو آپ کو کرنا چاہیے کیجیے گا۔ میں نے اپنی پوری زندگی داؤ پر لگا دی تھی، اور اتنی بڑی شرط کے بعد میرا شوہر بھی راضی ہو گیا۔ اب صرف یہ تھا کہ ہمیں کچھ کرنا تھا کہ میرے سسر کو معلوم بھی نہ ہو اور شوہر پر ان کی حقیقت بھی کھل جائے۔ میری دوست نے وہ رپورٹ بھی میرے شوہر کے سامنے رکھ دی جو کہ میں نے کھانے کی بنوائی تھی۔ شاید اس رپورٹ کی وجہ سے انہیں مجھ پر یقین آیا تھا۔ تقریباً ایک ہفتے کے بعد انہوں نے اپنے باپ سے کہا کہ انہیں دوبارہ دوسرے شہر کام کے سلسلے میں جانا ہے۔ میرے سسر سن کر بہت خوش ہو گئے تھے اور انہوں نے کہا کہ تم ضرور جاؤ۔ میرے شوہر گھر سے تیاری کر کے نکل گئے، لیکن اپنے ایک دوست کے ہاں چلے گئے اور دوسرے شہر نہیں گئے۔ ہمیشہ کی طرح کھانا میرے سسر نے بنایا۔ کھانا بنانے میں مصروف تھے تو میرے شوہر خاموشی سے گھر میں داخل ہوئے اور کمرے میں چھپ گئے۔ سسر کو معلوم بھی نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے خاموشی سے کھانا کھایا کیونکہ مجھے معلوم ہی تھا کہ ابھی کھانا کھانے کے بعد مجھے نیند آ جائے گی، لیکن میرا شوہر میرے کمرے میں ہے، اس لیے مجھے کوئی ڈر نہیں تھا۔ میں نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا اور ہمیشہ کی طرح مجھے نیند آ گئی۔ میں کمرے میں گئی اور شوہر کو بتایا کہ مجھے نیند آ رہی ہے، میں کھانا کھا چکی ہوں اور اب جو بھی کرنا ہے آپ نے کرنا ہے۔ میں تو بستر پر لیٹے ہی سو گئی تھی۔ مجھے معلوم نہیں کہ رات کیا ہوا، لیکن جب میں صبح کو اٹھی تو میرے سسر اور شوہر دونوں گھر پر نہیں تھے۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ کہاں گئے ہیں۔ بہت دیر گزر گئی اور دونوں میں سے کوئی بھی واپس نہیں آیا۔ اب تو مجھے فکر شروع ہو گئی۔ میں نے دونوں کے نمبر پر فون کیا۔ ان دونوں کے نمبر بند جا رہے تھے۔ میرے لیے یہ صورتحال بہت خطرناک بھی ہو سکتی تھی، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ دونوں کہاں ہیں۔ کچھ سمجھ نہیں آیا تو میں نے فوراً اپنی دوست کو فون کیا اور اسے ساری صورتحال بتائی۔ اس نے مجھے حوصلہ دیا، لیکن شام تک ان دونوں باپ بیٹے کا کچھ نہیں پتہ چلا اور اس وجہ سے میرا حال برا ہو گیا تھا۔ مجھے خود پر غصہ آ رہا تھا کہ میں نے آج کھانا کھایا ہی کیوں۔ کم از کم یہ تو معلوم ہوتا ہوا کیا ہے، کیونکہ آج ہمیشہ کی طرح میرے کپڑوں پر گند نہیں لگا تھا۔ مجھے بہت زیادہ فکر ستانے لگی کہ ایسا کیا ہوا ہے۔ شام سے رات ہو گئی، لیکن میرے شوہر اور سسر کا کچھ علم نہ تھا۔ میری دوست بار بار کہتی کہ تمہیں پولیس میں رپورٹ کروانی چاہیے، لیکن میں پریشان تھی کہ پولیس کو کیا بتاؤں گی کہ وہ دونوں گھر سے کیوں اور کیسے غائب ہوئے ہیں۔ اس لیے مجھے انتظار کرنا تھا، لیکن اس بات کو 2 دن گزر گئے اور میرے شوہر اور سسر کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ مجبوراً مجھے اپنے بھائی کو فون کر کے ساری صورتحال بتانا پڑی۔ میرے بھائی فوراً آ گئے اور جب انہیں ساری بات معلوم ہوئی تو انہوں نے مجھے شدید ڈانٹا کہ تمہیں یہ بات پہلے بتانا چاہیے تھی۔ ان کا کوئی
दोस्त पुलिस में था। उन्होंने इसको इत्मीनान में लेकर इसको सारी बात बता दी। पुलिस के अपने ज़राए होते हैं और ना जाने पुलिस ने फ़ोन ट्रेस किया या कोई और सुराग ढूंढा। लेकिन रात को मेरे शौहर और ससुर दोनों घर आ गए। मेरे शौहर बेहोश थे और मेरे ससुर अजीबोगरीब बातें कर रहे थे, जैसे इनका दिमाग इनके कंट्रोल में ना हो। मैं तो ये सूरत हाल देखकर बहुत परेशान हो गई थी। भाई ने मुझे दिलासा दिया कि इनको अभी डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं तो सारी सूरत हाल मालूम हो जाएगी। जब वो डॉक्टर के पास लेकर गए तो मालूम हुआ मेरे शौहर को बेहोशी की दवा दी गई है और पुलिस अपना काम करके वापस चली गई। लेकिन अब मुझे तजस्सुस था ये सब कैसे हुआ और क्यों हुआ। मैं इन दोनों से सीधे सीधे सवाल कर लिए, ये सब क्या था। तो मेरे शौहर ने बताया कि जैसे तुमने बताया था वैसे ही तुम्हारे सोने के बाद कुछ देर के बाद वो कमरे में दाखिल हुए। इनका अजीब सा हुलिया देखकर मुझे खौफ महसूस होने लगा और जैसे ही वो तुम्हारे बिस्तर के करीब गए मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ और मैंने इनको आवाज़ दी। वो मेरी बात सुनकर परेशान हो गए। इससे पहले कि मैं इनसे कुछ पूछता मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे कमरे में कोई और भी है। इससे पहले कि मैं मुड़कर देखता हूँ मुझे अपनी गर्दन पर सुई चुभती हुई महसूस हुई और इसके बाद मुझे कुछ होश नहीं था। फिर ससुर से पूछा कि आप ही बताएं ये सब क्या सिलसिला है, क्योंकि अब कहानी आपके हाथ में है। उन्होंने मुझे बताया कि बेटा मुझे खुद मालूम नहीं हुआ मेरे साथ हो क्या रहा है। सिर्फ ऐसे हुआ कि तुम्हारी और मेरे बेटे की कोई औलाद नहीं थी। वो शादी को 2 साल होने वाले हैं, अभी तक कोई औलाद नहीं है। पर मैं कोई औरत तो हूँ नहीं जो इस मौजू पर तुमसे बात करें। मैंने एक दफ़ा दोस्तों में बैठे हुए इस बात का जिक्र किया तो मेरे दोस्त ने बताया कि कोई डॉक्टर है जो कि आमिल भी है और इनसे अगर तुम दवाई लेकर अपनी बहू को दोगे तो इसकी औलाद हो जाएगी। मैं तो बस औलाद की खातिर इस आदमी के पास गया था और जिस तरह वो कहता रहा मैं करता रहा था कि नींद की दवाई खाने में मिला दिया कर, और इसके बाद वो मुझे मुख्तलिफ अमल बताता रहा तो वो मैं करता रहा। कभी तुम्हारे ऊपर से घुमाकर तुम्हारे हाथों से मुर्गी ज़िबा करवानी थी तो कभी कबूतर, क्योंकि तुम बेहोश होती थी तो तुम्हारा हाथ पकड़ के काम मैं खुद ही करता था। वो जो अजीबोगरीब चीज़ें वो मुझे बताता रहा और मैं भी अपनी औलाद की खुशी की खातिर करता रहा। कभी कभार तो मुझे महसूस होता मेरा दिमाग किसी के कंट्रोल में है और मैं वो सब नहीं करना चाहता था, लेकिन फिर भी मुझसे खुद ब खुद सब होता चला जा रहा था। और जिस रात मेरे बेटे ने मुझे आवाज़ दी इस रात आखिरी अमल था, लेकिन मेरे बेटे ने जैसे ही मुझे आवाज़ दी मैं वापस पलटा और इसके बाद मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा दिमाग किसी के काबू में चला गया हो और अब इसके बाद मुझे कुछ याद नहीं। लेकिन अब हमारे हर सवाल का जवाब इस डॉक्टर के पास था, इसलिए मैं अब अपने ससुर और शौहर को लेकर इस डॉक्टर के पास चली गई। मेरे भाई ने फ़ौरन अपने पुलिस वाले दोस्त को भी इस सारे मामले की इत्तला दे दी और पुलिस भी पहुंच गई। जब पुलिस ने इसको गिरफ़्तार किया तो इसने बताया कि वो हकीकत में सिर्फ काले जादू का माहिर है। डॉक्टर का नाटक इसलिए करता है कि पढ़े लिखे लोग जादूगरों के पास नहीं आते। और जिस रात मेरे शौहर मेरे कमरे में थे आखिरी अमल था और वो ख़ुद कमरे में भी मौजूद था। इसने बताया कि आखिरी अमल से मेरी रूह इसके कब्ज़े में चली गई थी और मेरी जो भी औलाद होती वो इसी के कब्ज़े में होती, लेकिन शायद मेरी और मेरे शौहर की नीयत साफ़ थी, इसलिए अल्लाह ने मेरे आखिरी लम्हात में मदद की और हम इतने बड़े मसले से बच गए। और वो मेरे ससुर और शौहर वो दोनों लेकर गया था। इनकी कुर्बानी देना थी ताकि जो अमल अधूरा रह गया था इसको ठीक किया जाता। कि हमेशा आंखों का देखा सच नहीं होता और हम खुशी की खातिर गलत काम भी कर जाते हैं, तो खुशियाँ सिर्फ खुदा से मांगनी चाहिए।